عن ابي هريره رضي الله عنه ان رسول الله صلى الله عليه وسلم صلى على جنازه ثم اتى القبر فحص عليه من قبل راسه ثلاثا رواه ابن ماجه. ابن ماجه کی حدیث شریف ہے کہ حضرت ابو ہریرہ رضی اللہ عنہ سے مروی ہے کہ نبی اکرم صلی اللہ علیہ وسلم نے ایک مرتبہ جنازے کی نماز پڑھائی پھر قبر پر آئے تو آپ نے سر کی جانب سے تین مرتبہ مٹی ڈالی. اس حدیث شریف سے ثابت ہو رہا ہے کہ قبر پر تین مرتبہ مٹی ڈالنا مستحب ہے مسنون ہے. چنانچہ جب آپ قبر پر مٹی ڈالے تو تین مٹھی مٹی ڈالیں. جب پہلی مٹھی ڈالیں گے تو آپ پڑھیں گے منہا خلقناکم اسی سے ہم نے تم کو پیدا کیا. جب دوسری مرتبہ مٹی ڈالیں گے تو پڑھیں گے وفیہا نعیدکم اسی میں ہم تم کو لوٹائیں گے اور تیسری مرتبہ مٹی ڈالتے وقت پڑھیں گے ومنہا نخرجکم تارتا اخرى اسی سے ہم تم کو دوبارہ زندہ کریں گے.